अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई और बहनों, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब खैरियत से हैं। अल्लाह ताला से उम्मीद है आप सब भी खैर खैरियत से होंगे। अस्सलाम वालेकुम। तो बिलाखिर बादल झड़ चुके हैं, ऐसे समझ लें साफ क्लियर मौसम, चारों तरफ सूरज साइड देखें ना, साकिब बैक साइड कहीं से भी आज बादल नज़र नहीं आ रहे। फर्स्ट टाइम बादल थे तकरीबन 11-12 बजे तक, तो काफ़ी ऐसे समझ लें कि मौसम एक बार फिर कल का दिन है, परसों वाले दिन दोबारा एक्टिव होने वाला है। तो परेशानियां बढ़ गई हैं और पेट्रोल की वजह से, डीज़ल की वजह से, ये गंदम, ये फसलें, ये सारा निज़ाम, मोटरसाइकिल, आज इसी के बारे में पूरी डिटेल्स आपको बताएंगे कि विलेज वाले कितने परेशान हैं। अब आगे का लहे अमल कैसे उन्होंने तैयार करना है, तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लिया करें जितने भी मेरे नए देखने वाले बहन भाई हैं, क्योंकि हमारा 1 लाख सब्सक्राइबर पूरा क्यों नहीं हो रहा, ये आप सबकी मेहनत रंग लाएगी इंशाल्लाह, और आप सब्सक्राइब करेंगे तो हो जाएगा। चलें साकिब चलते हैं जी। साकिब जी सफाई कर रहा है और ज़मीन बिल्कुल नीचे जानवरों के नीचे खुश्क हो चुकी है, और रात बाड़े के अंदर जानवरों को बांधा था, यहाँ पर खुश्क मिट्टी डाल दे। देखते हैं बेगम साहिबा किचन में क्या कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। सालन बन गया? हाँ जी, सालन बन गया। अब तंदूरी रोटी? हाँ जी, तंदूरी रोटी बन रही है। आटा भी गूंद लिया है जी। आज आप लेट हो गए ना? हाँ, ये आपकी बात बिल्कुल 100% सही है, मैं लेट हो गया, लेकिन जैसा कि हमने कल बोला था कि कोशिश करेंगे डेली व्लॉग बनाने की, तो व्लॉग तो बनाना है, लेट नाइट तक बनाएं, जैसे भी बनाएं। आज काफ़ी बातें करनी है अपने बहन भाइयों से। शहजादा भी आ गया है जी। जैसा कि मैं बोल रहा था ना कि अभी मैं आपको दिखाता हूँ जाके जो गंदम की जो हालत है। इसके अलावा गंदम की गहाई जो है ना, वो सबसे बड़ा मसला बन गया है अब, चाहे वो कंबाइन की सूरत हो, चाहे वो थ्रेशर, जैसे हम बीट थ्रेशर बोलते हैं, गंदम वाले थ्रेशर, तो अब उनके भी रेट्स डीजल की वजह से, क्योंकि डीजल 500 क्रॉस कर चुका है, तो उसकी वजह से बढ़ चुके हैं। तो अब किसानों के लिए मसाइल ही मसाइल है। इसके अलावा गरीब आवाम के लिए भी बड़े मसाइल आने वाले हैं आने वाले दिनों में, क्योंकि तेल से जो भी चलने वाली चीज़ें हैं ना, चाहे वो रिक्शा है, चाहे वो ट्रैक्टर है, चाहे वो मोटरसाइकिल है, तो उसका सब्जी के ऊपर भी असर पड़ेगा, उसका अजनास के ऊपर भी असर पड़ेगा, उसका ज़मीन, फसल, हर चीज़, चाहे वो जानवर हैं, चाहे वो इंसान हैं, स्कूल के बच्चे हैं, तो सब पर शदीद असर पड़ने वाला है आने वाले दिनों में, क्योंकि इस मुल्क में कोई फैसिलिटीज़ नहीं है किसी किस्म की। हाँ, मैं बात कर रहा था वीट थ्रेशर की, तो काफ़ी महंगा काम हो गया। तकरीबन 8 मन गंदम, 10 मन गंदम निकल जाएगी ट्रैक्टर और थ्रेशर में, जहाँ पर गहाई होती है, तो किसान के पास बाकी का क्या बचेगा? 4 मन कटाई, 4 मन कटाई। हम तो 1 एकड़ काट रहे हैं ना। हाँ। अगर बड़े जो किसान हैं, जैसे 4, 5, 6 एकड़ वाले, 10 और 4 मन कटाई वाले को देंगे, 14 मन ये निकल गया, और तकरीबन उसका 40,000, 35-40 हज़ार ठेका है, तो गंदम में भी नुकसान होने वाला है किसान को। तो हालात बहुत ख़राब होने वाले हैं इधर, ऐसे समझ लें। अल्लाह पाक करम करे। बस क्या सूरत यार, क्या इंसान सोचता है, फसल से पहले फसल लगाता है, और क्या हो जाता है एंड में, उसको कुछ इल्म नहीं होता। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या सूरत हाल है, क्या आगे ये सारे निज़ाम जो है, चाहे वो चारे की बिजाई है, चाहे वो काटन की बिजाई है, किसी भी काम में, क्योंकि मेन जो है ना, डीजल और पेट्रोल से कारखाने जो चलते हैं, जो भी मशीनरी चलती है, सब पर असर पड़ने वाला है, और गैस, साथ में गैस का भी। तो बेगम साहब आप रोटियां बनाएं, तो मैं जा रहा हूँ ज़मीन की सूरत हाल देखने, जो हमने गंदम काटी थी।
اس کی صورتحال دیکھتے ہیں ابھی کیا وہ گندم کی کٹائی ہو سکتی ہے. لو جی میں پہنچ چکا ہوں. یہ جو گندم ہم نے کاٹی تھی یہ دیکھیں بالکل گیلی ہے. ابھی کافی بارش ہوئی ہے یہاں پر اور بکھری ہوئی بھی ہے. لیکن یہ تو کٹائی ہو گئی نا اس کی. لیکن جس گندم کی ابھی کٹائی نہیں ہوئی اس کا مسئلہ یہ آنے والا ہے کہ اب درانتی لگائیں گے نا. اب اس کو درانتی لگائیں گے تو یہ ایسے جڑ سمیت آئے گی کیونکہ اس کی جڑ گل چکی ہے اور مٹی جو ہے نا اس کے ساتھ آئے گی ڈلی. اور وہ ڈلی دانے میں پرابلم پیش کرے گی. وہ پھر دانہ جب تک اس کو جتنا بھی صاف کریں وہ صاف نہیں ہوگا کیونکہ یہ گر چکی ہے اور اس کی جڑ بارشوں کی وجہ سے ختم ہو گئی ہے. یہ اب مکمل ہی آئے گی درانتی سے. تو یہ کسانوں کے لیے بڑا پرابلم ہے اب کیونکہ ابھی کل کا دن ہے, پرسوں والے دن اور بارش آنے والی ہے تو اس سے مزید یہ جڑ خراب ہو جائے گی. تو ساتھ میں یہ مٹی آئے گی. مٹی کے ساتھ پھر گھر میں جو بھی دانے کسان اپنے خوراک کے طور پہ استعمال کے لیے جو رکھتے ہیں اس میں بھی یہ صاف ظاہر شامل ہو جائے گی. ریپر لگ نہیں سکتی جو اپنا ٹریکٹر وغیرہ کے ساتھ جس کی کٹائی کرتے ہیں کیونکہ یہ گری ہوئی ہے. پھر اگر گندم گری ہوئی ہے تو ریپر سے کٹائی نہیں ہوتی. باقی ابھی کافی گندم باقی ہے. یہ دیکھیں ساری گندم ہر طرف جدھر بھی نگاہ دوڑائیں تو آپ کو گندم کے دور دور کھیت نظر آئیں گے کیونکہ بارش کی وجہ سے بالکل کٹائی رک چکی ہے گندم کی. ابھی ایک دن ہے, اللہ خیر کرے, اللہ کرم کرے. اچھا ایک اور بات, جب تک یہ گندم خشک نہیں ہوگی نا تب تک تھریشر والے نہیں آئیں گے. وہ کہیں گے کہ اس کے اوپر ڈیزل ویسے بھی مہنگا ہے, ڈیزل تو زیادہ خرچہ آئے گا, گندم خشک ہونی چاہیے. تو یہ بھی کسان کے لیے ایک اور مسئلہ بن گیا ہے. دور چیک کریں کیسے بڑے بڑے بادل نظر آ رہے ہیں مغرب سائڈ سے. یہ وہی کوہ سلیمان کا ایریا ہے, ڈیرہ غازی خان والے پہاڑ جو ہے. کھانا کھا لیا ہے پوری فیملی نے اور اندھیرا بھی چھا چکا ہے باہر. تو بیگم صاحب بنا رہی ہیں چائے. اچھا جی, میں کسانوں کی بات کر رہا تھا. تو اب جو ٹریکٹر سے ہل چلاتے ہیں نا پہلے 3000 لیتے تھے پھٹ بیل دا, یعنی ادھر بھی ہل ایک مارنا ہے تو اس اور آ بھی ایک ہل مارنا ہے. وہ تو 3000 وہ 6000 ہو گیا, ڈبل ہو گیا. تے روٹاویٹر جڑا 6000 لیندے سی وہ 10000 ہو گیا. تے آپ اندازہ لا لو پھر تسی کی بننا ہے, اللہ کرم کرے. باقی ہر چیز میں نے کہا نا, ڈیزل اور پیٹرول, یہ گیس, یہ تینوں چیزوں کی وجہ سے جو ہے نا پورا بحران پیدا ہو رہا ہے پورے ملک میں. تو اللہ کرم کرے. تو ہم نے بھی سوچا ہے کہ ثاقب اور زہیب اب موٹر سائیکل پہ جاتے ہیں نا سکول, تو ان کے لیے بھی ایک ایسے سمجھ لیں کہ سرپرائز آ گیا ہے پیٹرول کا. کیوں ثاقب؟ جی. تو بہت مشکل آنے والی ہے. اللہ کرم کرے. یہ اتنا تو دنیا میں پیٹرول مہنگا ہے نہیں جتنا ہمارے ملک میں ہے. پورے ورلڈ سے زیادہ ریٹ پاکستان میں ہے. باقی یہ چیزیں چلتی رہیں گی لیکن ولیج دیہات 70% لوگوں کا انحصار ولیج سے ایسے سمجھ لیں. ہمارے پاکستان میں جو دیہات ہے تو آبادی ہے تقریباً 70%, وہ کھیتی باڑی محنت مزدوری اسی سلسلے میں ان کا روزگار ہے. اب یہ سب چیزیں ان میں اگر پرافٹ, اسے پہلے بھی پرافٹ بہت کم تھا, اجناس کے ریٹ بہت کم تھے. اب گندم جو ہے, گندم میں پھر نقصان آنے والا ہے کسان کو. کاٹن میں بھی پچھلے سال بھی نقصان تھا گندم میں, کیونکہ ہم یہ سارا نظام اس لیے ہم نے گندم نہیں لگائی تھی تو کم ملنگا لگایا تھا. تو یہ ساری چیزیں اب پرابلم میں آنے والی ہیں. تو اس لیے اب کیا کر سکتے ہیں, کوئی اور راستہ بھی نہیں ہے. کیوں بیگم صاحب, یا جانور پالیں
تو وہ بھی بیسٹ ایک آئیڈیا ہے کہ کچھ نہ کچھ منی فارم جانوروں کے شکل میں، تو اس کو ہینڈ پمپ سے پانی پلا سکتے ہیں، چارے لگا سکتے ہیں فصلوں کی بجائے. تو یہ ایک آپشن ہے کسان کے لیے. سبزیاں تو ہم اپنی لگاتے ہی ہیں، باقی پھر وہی بات کہ اگر کہیں سفر کرنا ہے تو پھر وہی پیٹرول آگے آئے گا. انشاءاللہ ہمارا آج کا ولاگ آپ کو پسند آئے گا. جہاں رہیں خوش رہیں آباد رہیں، کوئی دکھ تکلیف تک نہ پہنچے. اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آپ میں سے جو بھی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ صحت و تندرستی عطا فرمائے، اور جو بے اولاد افراد ہیں اللہ تعالیٰ نیک اور صحت مند اولاد دے. جو پردیس میں میرے بہن بھائی ہیں اگر کسی بھی دکھ تکلیف میں ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے دکھ تکلیف دور کرے، اور مزدور بھائی اللہ تعالیٰ نے بھی صحت و تندرستی والی زندگی دے. اس لیے تقریباً 3 مہینے پہلے میں نے بیگم صاحب کو بولا تھا کہ گیس کا جو ہے نا اب چھٹی، اب لکڑی پہ کام چلائیں گے کیونکہ لکڑی ہمارے پاس میسر ہے. تو اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.